موج تباہ آپ ہیں مصطفیٰ آپ ہیں موج تباہ آپ ہیں یا نبی خاتم الانبیاء آپ ہیں مصطفیٰ آپ ہیں موج تباہ آپ ہیں. اس کلام کو لکھنے والے ہمارے مسلک دیوبند کے بہت بڑے شینا گر ہیں تو پھر دیکھ لو چشم بینا گر ہیں تو پھر دیکھ لو سب سے مل کر بھی سب سے جدا آپ ہیں مصطفیٰ آپ ہیں تباہ آپ ہیں. دکھ اٹھائے کیا کیا خدا کے لیے دکھ اٹھائے کیا کیا خدا کے لیے اس لیے تو حبیب بے خدا آپ ہیں مصطفیٰ ابھی بھی کلام جو ایک طرح وہ بھی پورا نہیں ہوا. ایک شعر میں